السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم سامعین کرام، عید الاضحیٰ کے موقع پر ایک منظوم کلام پیش خدمت ہے، سماعت فرمائیں. عید قربان آئی ہے، عید قربان آئی ہے، ساتھ میں رحمت لائی ہے. عید قربان آئی ہے، عید قربان آئی ہے، ساتھ میں رحمت لائی ہے. عید قربان آئی ہے، عید قربان آئی ہے، کہ حضرت ابراہیم نے جب خواب میں دیکھی قربانی، حضرت ابراہیم نے جب خواب میں دیکھی قربانی، اپنے بیٹے سے یہ کہا رب کی رضا ہے قربانی. کہ حضرت ابراہیم نے جب خواب میں دیکھی قربانی، اپنے بیٹے سے یہ کہا رب کی رضا ہے قربانی. بیٹے نے بابا سے کہا، بیٹے نے بابا سے کہا کر دیجئے مجھ کو قربان. بیٹے نے بابا سے کہا کر دیجئے مجھ کو قربان، رب کی رضا میں راضی ہو. کیا قسمت نے پائی ہے، عید قربان آئی ہے، عید قربان آئی ہے، ساتھ میں رحمت لائی ہے. عید قربان آئی ہے، ہم بھی منڈی جائیں گے، بکرا بکری لائیں گے. ہم بھی منڈی جائیں گے، بکرا بکری لائیں گے. بچڑے اگر مل جائے تو انشاء اللہ لائیں گے. ہم بھی منڈی جائیں گے، بکرا بکری لائیں گے. بچڑے اگر مل جائے تو انشاء اللہ لائیں گے. مولا دے توفیق ہمیں، مولا دے توفیق ہمیں، عید پہ ہم قربان کریں رب کو راضی کرنے کا. عید یہ موقع لائی ہے، عید قربان آئی ہے، عید قربان آئی ہے، ساتھ میں رحمت لائی ہے. عید قربان آئی ہے، عید قربان آئی ہے.